गांव के बड़े बुजुर्गों की पंचायत हमारे घर में लगी हुई थी। मैं बेवगी की सफ़ेद चादर पहने अपनी सास और दूसरी खवातीन के हमरा एक चारपाई पर बैठी आंसू बहा रही थी। मेरे शौहर को गायब हुए 1 साल बीत गया था। इस दौरान एक लाश भी नहर के पास ऐसी मिली थी जिसे देखकर गालबन गुमान यही था कि वो मेरे शौहर की है और वो मर चुका है। गांव के रिवाज के मुताबिक मेरा निकाह मेरे देवर से कर दिया जाना था, क्योंकि हमारे गांव में बेवा भाभी का निकाह देवर से कर दिया जाता है। इसीलिए जब सरपंच ने कहा कि मूसा को मुझसे निकाह करना पड़ेगा तो ये सुनकर वो उखड़ा था। कहने लगा, मुझे ये फैसला कतई मंजूर नहीं है। मेरी भाभी मेरी बड़ी बहन जैसी है, मुझसे 6 साल बड़ी है। मैं कभी भी इनसे शादी नहीं कर सकता। मेरी भाभी को हम यूं अपने घर पर नहीं रख सकते और गांव के रिवाज के मुताबिक बेवा को मेके नहीं भेजा जाता था। इसे हमेशा देवर ही निकाह करता है। वो कहने लगा कि जब मैं दिल से इस रिश्ते के लिए राजी ही नहीं हूँ तो फिर भाभी से ऐसा रिश्ता कायम ही क्यों करूँ जिसे मैं निभाना ही नहीं चाहता। सरपंच ने कहा कि निकाह तो तुम्हें हर हाल में करना पड़ेगा। बेशक तुम भाभी को अपने नाम पर ही बिठा कर रखो, लेकिन लड़की मेके वापस नहीं जाएगी। तू दूसरी शादी का हक रखता है, बेशक दूसरी शादी अपनी मनपसंद से कर ले। मूसा फिर भी इनकार करता रहा कि ये मेरी भाभी के साथ ज्यादती है। वो क्यों मेरे नाम पर बैठी रहे। इन्हें हक है कि खुशहाल जिंदगी किसी ऐसे शख्स के साथ गुजारे जो इन्हें खुश रख सके, लेकिन इसकी बात किसी ने ना सुनी। गांव के रिवाज के मुताबिक मेरा निकाह इसी सफ़ेद जोड़े में मूसा के साथ कर दिया गया। मेरा नाम हुमैरा है। मैं बेहद हसीन थी। अपने हुस्न पर नाज भी बहुत था। हमारी फैमिली में शादी से पहले लड़की अपने होने वाले शौहर को देख नहीं सकती। मेरी शादी अपनी बरादरी के दूर के रिश्तेदारों में कहीं तय पाई थी। मंगनी की रस्म करने मेरी सास, ससुर और छोटा देवर आया था, जिसे देखकर कुछ पल तो मैं देखती ही रह गई थी। वो देखने में खुश शक्ल और डील डोल का भी अच्छा था, इसीलिए उम्र में 18-20 का लगता था। इसकी वजाहत देखकर मुझे लगा कि फिजान भी ऐसे ही होंगे। अब तो मेरे अंदर फिजान को देखने का शौक बेइश्तिहाक बढ़ने लगा। मैं रोज अपने तस्वर में फिजान के लिए एक खूबरू मर्द की शक्ल देखती, जैसे कि इसका छोटा भाई मूसा था, हसीन और दिलकश और वजाहत से भरपूर। 2 माह मैंने फिजान के बारे में किसी शहजादे का तस्वर बांधे गुजारे थे। मैं अपने गांव की पहली दुल्हन थी जिसने अपनी रुखसती पर एक आंसू नहीं बहाया था। मुझे तो अपने शौहर को देखने का, इससे बातें करने का बेहद इश्तियाक था। आज तो मेरा इंतज़ार ख़त्म होने वाला था। मेरे चेहरे से तो मुस्कुराहट ही गायब नहीं हो रही थी जब मेरे शौहर की खालाजाद कज़न मुझे फिजान के कमरे में बिठा कर गई तो मुझे देखकर कहने लगी कि आज तो भाई ज़रूर अपने होश खो बैठेगा। कैसी चांद जैसी दुल्हन है इसकी। अपने लिए तारीफ सुनकर मैं शर्म से नज़रें झुका गई। वो मुस्कुराते हुए कमरे से बाहर चली गई। मुझे बस फिजान के कमरे में आने का इंतज़ार था। मेरी बेताबियां रूज पर थी। एक एक पल इंतज़ार का गुजारना मेरे लिए मुश्किल हो रहा था। 1 घंटे बाद फिजान मेरे कमरे में आए। मैं घूंघट निकाले बैठी थी। दिल की धड़कनों का ये आलम था कि सीना शगाफ करके बाहर आ जाएंगी। जैसे जैसे फिजान मेरी तरफ कदम बढ़ा रहे थे, मेरे दिल की धड़कनें कानों में सुनाई दे रही थी। वो मेरे पास आकर बैठ गए, मुझे सलाम किया। मैंने भी धीमे लहजे में सलाम का जवाब दिया। जैसे ही इन्होंने मेरा घूंघट उठाया, कुछ पल के लिए तो वो कुछ भी ना बोले। ये कहने लगे, मुझे अपनी किस्मत पर रश्क आने लगा है। तुम तो बहुत हसीन हो। मेरा दिल किसी जिद्दी बच्चे की तरह फिजान को देखने के लिए मचल रहा था, लेकिन शर्म के भी कुछ तकाजे होते हैं। मैं पहली रात की दुल्हन थी, यूं बेशर्मों की तरह से अपने शौहर को नहीं देख सकती थी। लेकिन मेरे होश इस वक्त उड़े जब मेरी गोरी कलाई एक सांवली रंगत वाले हाथ में पकड़ी। मेरा दिल दक सा रह गया। मुरजस्ता मेरी नज़र इस चेहरे की जानिब बढ़ी जो मेरा शौहर था। मैं हक्का बक्का इसे देखती रह गई। वो गहरी सांवली रंगत का नौजवान था। बदे से नैन नक्श बिल्कुल भी खूबसूरत ना था, बल्कि इन नौजवानों में से था जिन्हें देखकर मैं हकारा से अपना रुख बदल जाती थी। मैंने फौरन से अपनी आंखें बंद कर दी। मैं एक जुर्जरी सी लेकर रह गई थी। मैं भला कैसे इसके साथ जिंदगी गुजार सकती थी जिसे 2 मिनट देखना भी मुझे गवारा न था। मुझ जैसी हसीन परस्त लड़की के लिए ये बात कोई मामूली सी बात ना थी। मेरी तो दुनिया ही उजड़ कर रह गई थी। जबत शायद मेरे बस की बात ना थी।
टिप टिप मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। इस शख्स की संगत का सोच कर ही मुझे रोना आने लगा। मुझे यूं आंसू बहाता देखकर फिजान वजह पूछने लगे। मैं क्या कहती कि आप मुझे पसंद नहीं है, मुझे आपकी शक्ल से भी नफरत महसूस हो रही है। मैंने कहा, मेरे सर में बहुत दर्द है। वो मेरी बात सुनकर फिक्रमंद हो गए। मुझे एक सर दर्द की दवा दे दी। ये रात मेरे लिए किसी अजियत से कम ना थी। ऐसा शख्स जिसे मैं देखना भी गवारा नहीं कर सकती थी, इसके साथ शादी जैसा बंधन निभाना मुझे एक रात में ही बहुत बड़ी आजमाइश लगा था। सुबह वो शख्स बड़ा खुश और हशाश बशाश था। उसने एक हसीन लड़की को पा लिया था, लेकिन मुझे तो खुद से भी घिन आने लगी थी। इस जैसे मर्दों को मैं कभी देख भी लेती थी तो हकारत से थूकने लगती थी। ऐसे मर्दों के साथ भला कैसे कोई लड़की जिंदगी गुजार सकती है। मुझे लगा मेरे अंदर बैठी अना की देवी मुझ पर हंस रही है, मेरा मजाक उड़ा रही है कि तुमने तो कभी काले रंग का लिबास भी जेब तर नहीं किया था क्योंकि वो काला था। तुम्हें तो बदसूरत बच्चे तक पसंद ना थे और आज तुमने एक ऐसे शौहर के साथ रात गुजारी है जो काला है, और तुम्हारे बच्चे भी ऐसे ही होंगे। अच्छी शक्ल सूरत का मालिक नहीं था, बल्कि अच्छा खासा बदसूरत किस्म का इंसान था। मैं इसकी हमराही में ही कमरे से बाहर आ गई। सामने दस्तरखान पर नाश्ता करते फिजान के छोटे भाई मूसा को देखकर मेरा जी जल रहा था। मैंने तो इसी को देखकर फिजान का नक्शा खींचा था, लेकिन इसमें और फिजान में जमीन आसमान का फर्क था। मेरी सास मुझे प्यार करने लगी। मेरे शोहर की कज़न मुझसे छेड़छाड़ करती रही, लेकिन मैं ऐसे थी जैसे कोई पत्थर का मुजस्मा। सारे ख्वाब मेरे एक ही रात में चकनाचूर होकर मेरी आंखों में किरचियों की तरह चुभने लगे थे। फिर मैंने इसी वक्त सोच लिया कि मैं इसके साथ जिंदगी नहीं गुजारूंगी। चंद दिन बाद मुझे पता चला कि मेरे देवर की उम्र 14-15 बरस है, लेकिन इसकी काबिल रश्क सेहत और खूबसूरती से वो अपनी उम्र से 4-5 साल बड़ा लगता है। मेरा शोहर सुबह ही खेतों में चला जाता। जब वो वापस आता तो कपड़े कीचड़ और गारे से भरे होते थे। इसे देखकर मेरा दिल घबराने लगता था। मैं बहुत नफासत पसंद थी, इसीलिए मुझे वो किसान एक आंख नहीं भाता था। हमारा घर पुराने तर्ज का बना हुआ था, लेकिन था बड़ा। इसकी पिछली जानिब को सीढ़ियाँ नीचे उतरती थी। पीछे एक तय खाना बना हुआ था, लेकिन वो काबिल इस्तेमाल ना था, हर वक्त बंद रहता था। कुछ काट कबाड़ इसमें पड़ा हुआ था, लेकिन वहाँ पर कोई भी रुख नहीं करता था। मैं जब मूसा को देखती तो मुझे अपना शोहर और भी ज्यादा बदसूरत लगने लगता। मूसा स्कूल में पढ़ता था, मैट्रिक का तालिबे इल्म था। स्कूल से वापस आता तो मैं इसके लिए यूं खाना बनाती जैसे वो मेरी जिम्मेदारी हो, और जब फिजान शाम को घर लौटता तो मुझे इसकी परवाह ही नहीं होती थी वो भूखा है या नहीं। मैं सर बांध के अपने कमरे में जाकर बैठ जाती। मेरी यही कोशिश होती कि वो मेरे साथ कम से कम वक्त गुजारे। मूसा मेरी बहुत इज्जत करता था, लेकिन मेरे लिए वो कुछ और ही अहमियत रखने लगा था। हमारे गांव में ये रस्म भी थी कि अगर किसी के साथ कोई हादसा पेश आ जाए, वो मर जाए, तो इसकी बीवी की शादी छोटे देवर से कर दी जाती थी। मैं शायद पहली बीवी होंगी जो अपने शौहर के मरने की दुआएं करती थी। बस किसी तरह से मेरी जान छूट जाए। मेरा देवर जब गर्मी में स्कूल से आता तो मैं इसे अपने कमरे में ले जाती। मेरे कमरे में लाहौरी कूलर था, वो चला देती और मूसा से कहती कि वो यहाँ सो जाए, वो आराम कर ले। मैं तो किचन में काम कर रही हूँ। दिन भर मेरा कमरा खाली ही रहता है। वो मेरी बात मान लेता और मेरे ही कमरे में सो जाता। मैं अपने सारे काम जल्दी जल्दी निपटाती और अपने कमरे में आ जाती। इसके पास बैठ जाती, कई घंटे इसका चेहरा देखती रहती। वो गहरी नींद में सो रहा होता था। इसे खबर भी ना होती थी कि मैं इसके करीब हूँ। पहले तो मुझे बस मूसा को देखने की ख्वाहिश होती थी, लेकिन अब मेरी ख्वाहिश होती कि मैं इसको छू कर देखूं। मेरे लिए अपने जज्बात पर काबू पाना बहुत मुश्किल होता जाता था, क्योंकि मूसा था ही ऐसा जैसा कि मैं अपने लिए शोहर का तस्वर करती आई थी। वो गहरी नींद सो रहा था जब मैंने इसके खूबसूरत चेहरे के नकोश को अपने हाथों से छूना शुरू किया। मेरे हाथ का लमस पाकर इसकी नींद में खलल पैदा हुआ। जैसे ही उसने आंखें खोली, मुझे अपने करीब देखकर घबराकर उठ बैठा। मैंने कहा, क्या हुआ? मैं तुम्हारी भाभी हूँ, तुमसे बड़ी हूँ, तुम क्यों मुझसे घबरा रहे हो? मेरी बात सुनकर इसकी बदहवासी कुछ कम हुई। कहने लगा, आप मेरी बड़ी बहन जैसी हो, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगता जब कोई मुझे यूं छुए। तो वो मेरे कमरे से उठकर बाहर चला गया।
لیکن میں اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو گئی تھی۔ بہانے بہانے اس کا ہاتھ پکڑ لیتی، اس کے گلے لگ جاتی اور کہتی کہ تم میرے چھوٹے بھائی جیسے لگتے ہو، مجھے اپنے چھوٹے بھائی کی یاد آ رہی ہے، اسی لیے تمہارے گلے لگ گئی۔ تمہیں برا تو نہیں لگا نا؟ میری قربت شاید موسیٰ کے ہوش اڑانے لگی تھی، وہ اب مجھ سے گھبرانے لگا تھا۔ میں جب اس کے پاس جانے لگتی وہ کترا کر گزر جاتا، لیکن اب مجھے اس کی قربت کی خواہش ہونے لگی تھی۔ لیکن مسئلہ سارا فیضان کا تھا، نہ وہ کم وقت بیمار ہوتا نہ مرتا۔ میں نے تو اس کے مر جانے کے تعویذ تک مٹی میں دفن کیے تھے، لیکن وہ نہ مرتا تھا نہ میری جان چھوڑتا تھا۔ کہتا تھا تم چاند چہرہ ہو، میں تمہارے حسن کا دیوانہ ہو چکا ہوں۔ اس کے کالے ہاتھ جب میرے چہرے کو چھوتے تو میں نفرت سے انہیں جھٹک دیتی۔ میں کہتی میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میں اسے دور رہنے کے بہانے ڈھونڈتی تھی، لیکن ایک بار جب میں نے اپنی ساس کو یہ کہتے سنا کہ انہیں موسیٰ کے لیے اپنی بھانجی بہت پسند ہے اور وہ جلد ہی موسیٰ کا نکاح کر دیں گی اور 2 سال بعد رخصتی کریں گی، تو میری بے چینی عروج پر تھی۔ یہ بات میری ساس نے کھانے کے دوران کہی تھی۔ میرا برجستہ نظر موسیٰ کی جانب اٹھی، وہ یوں شرمایا جیسے وہ بھی اپنی اس کزن کو پسند کرتا ہو۔ موسیٰ کی آنکھوں میں اس لڑکی کے لیے پسندیدگی کو دیکھ کر میرے اندر تو ایک آگ سی لگ گئی تھی۔ میں کچھ بھی برداشت کر سکتی تھی، لیکن موسیٰ کو کسی اور کا ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ پوری رات میں نے جا کر گزاری۔ میرے اندر اٹھتے نفرت کے طوفان نے مجھے ایسے کام کے لیے اکسایا جو میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی، لیکن موسیٰ کو پانے کا میرے پاس بس یہی ایک طریقہ تھا۔ میں نے رات کو فیضان کو جگائے رکھا، اسے ادھر ادھر کی باتیں کرتی رہی۔ وہ میرے بدلے رویے پر بہت خوش تھا، کہنے لگا روز تو تمہیں سونے کی جلدی ہوتی ہے، مجھ سے بات تک نہیں کرتی، آج کیسے اتنی دیر تک جاگ رہی ہو، مجھ سے باتیں بھی کر رہی ہو۔ وہ بے حد خوش نظر آ رہا تھا کہ میں نے اسے وقت دیا ہے۔ میں نے کہا میں ابھی آتی ہوں۔ میں نے اس کے لیے گاجر کا حلوہ بنایا تھا جس میں نے زہر ڈال دیا۔ میں نے وہ حلوہ فیضان کو کھلا دیا اور پھر میں نے کہا کہ فیضان مجھے کمرے میں گھٹن ہو رہی ہے، ہم دونوں باہر چلتے ہیں، کھلی فضا میں چہل قدمی کرتے ہیں۔ فیضان تو میرے مہربان رویے پر حیران تھے، میرے ساتھ باہر آ گئے۔ چہل قدمی کرتے کرتے میں انہیں گھر کے پچھلی جانب لے آئی، پھر اس تہہ خانے کے پاس لے آئی۔ میں نے کہا اس تہہ خانے میں کیا ہے؟ فیضان کہنے لگے کچھ نہیں ہے، گھر کا فضول سامان ہے۔ میں نے کہا میں نے آج تک یہ تہہ خانہ نہیں دیکھا، مجھے ابھی یہ تہہ خانہ دیکھنا ہے۔ فیضان کہنے لگے یہ بھی کوئی دیکھنے کی چیز ہے؟ میں نے کہا مجھے دیکھنا ہے فیضان۔ فیضان نے میری ضد پر اس تہہ خانے کا دروازہ کھول دیا، سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گئے۔ اب ان کی طبیعت گھبرانے لگی تھی، وہ کہنے لگے واپس کمرے میں چلتے ہیں، نہ جانے کیوں بہت گھبراہٹ ہو رہی ہے۔ میں نے انہیں کمرے میں دھکا دے کر زمین پر گرا دیا۔ وہ میری اس افتاد کے لیے تیار نہ تھے، اس لیے زمین پر جا گرے۔ اب زہر ان پر اثر کر چکا تھا، انہیں سانس لینے میں دقت ہو رہی تھی۔ وہ بری طرح سے کھانسنے لگے، اپنا گلا پکڑنے لگے، کہنے لگے مجھے سانس نہیں آ رہا، میرا دم گھٹ رہا ہے۔ میں نے کہا اس لیے کہ میں نے تمہیں زہر دیا ہے، مجھے تم سے نفرت ہے۔ میرے گھر والوں نے تم میں نہ جانے کیا دیکھ کر میری شادی تم سے کر دی۔ تم اس قابل نہیں ہو کہ میں تم جیسے بدصورت شخص کے ساتھ زندگی گزاروں۔ اب وہ ہل جل نہیں رہا تھا، وہ مر چکا تھا۔ میں اس کی لاش وہیں چھوڑ کر اس تہہ خانے سے باہر نکل آئی۔ سب لوگ سو رہے تھے، میں بہت گھبرائی ہوئی تھی، مجھے اپنی حرکت پر ذرا بھی افسوس نہ تھا۔ میں اپنے کمرے میں آ گئی، مجھے لگا میرے سر سے ایک بوجھ اتر گیا ہے۔ اگلے روز جب میری ساس نے فیضان کے بارے میں پوچھا تو میں نے کہا کہ رات کو ان کے کسی دوست کا فون آیا تھا۔ وہ مجھے کہنے لگے میں کھیتوں میں جا رہا ہوں، تم آرام کرو۔ میری ساس کہنے لگی کہ آج تک تو وہ کبھی بھی یوں آدھی رات کو باہر نہیں گیا۔ تو میں نے کہا کہ میں جھوٹ بول رہی ہوں، ہمارے گاؤں میں ایک نہر تھی، وہاں آئے دن کسی نہ کسی کے ڈوب کر مرنے کی اطلاع آتی رہتی تھی۔ اتفاق تھا کہ ایک خبر وہاں سے بھی آ گئی کہ نہر سے ایک شخص کی لاش ملی ہے، لیکن اس کا چہرہ پہچانا نہیں جا رہا۔ جو لباس اس نے پہنا تھا، میں نے جب اسے دیکھا تو کہہ دیا کہ یہ تو فیضان ہے۔ فیضان کی موت کی خبر نے تو گھر میں کہرام مچا دیا، سب رو رہے تھے اور میں رونے کا ڈرامہ کر رہی تھی۔ سب کو لگ رہا تھا کہ مجھے بہت دکھ ہوا ہے، لیکن میرے اندر تو جیسے بہت بڑا بوجھ سرک گیا تھا۔ میں عدت کے لیے ایک کمرے میں بیٹھ گئی۔ میری ساس کی بہت بری حالت تھی، بیٹے کا غم ان سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔
وہ بار بار غشی کھا کر گر جاتی۔ موسیٰ پر ساری ذمہ داری آ چکی تھی۔ اس نے پڑھائی بھی چھوڑ دی۔ اسے بھی فیضان کا بہت دکھ تھا۔ میری عدت ختم ہوتے ہی میں کمرے سے باہر آ گئی۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی خیال تھا کہ فیضان کا انتظار کر لینا چاہیے۔ میں جان بوجھ کر موسیٰ کو دیکھ کر رونے لگتی، فیضان کو یاد کرنے لگتی تاکہ اس کی ہمدردی حاصل کر سکوں۔ وہ مجھے تسلی دیتا کہ آپ پریشان نہ ہوں۔ 1 سال بیت گیا۔ اس کے بعد جب یہ یقین ہو گیا کہ وہ لاش فیضان کی ہی تھی تو اب پنچایت بیٹھ چکی تھی۔ گاؤں کے رواج کے مطابق موسیٰ کو مجھ سے نکاح کرنا پڑے گا۔ یہ بات سن کر موسیٰ نے انکار کر دیا۔ کہنے لگا، میں انہیں اپنی بڑی بہن سمجھتا ہوں، لیکن وہ لوگ کہنے لگے کہ بابی کو تو تم اپنے نکاح میں ضرور رکھو گے، چاہے بعد میں اپنی مرضی سے نکاح کر لینا۔ نکاح کے بعد موسیٰ مجھ سے اور بھی زیادہ کترانے لگا، حالانکہ میں اس کی قربت کی مطمئن ہونے لگی تھی۔ میں اس کے سارے کام کرتی۔ ایک بار میں نے اس سے کہا کہ میرا کیا قصور ہے، وہ مجھے کس بات کی سزا دے رہا ہے؟ وہ کہنے لگا، میں ایسے کسی زبردستی کے رشتے کو قبول نہیں کرتا۔ میں اپنی کزن راشدہ سے محبت کرتا ہوں، شادی بھی اسی سے کروں گا۔ مجھے یہ سن کر غصہ آنے لگا۔ ایک بار اس کی وہی کزن ہمارے گھر رہنے آ گئی۔ اس کے سامنے میں موسیٰ کے زیادہ سے زیادہ قریب رہنے کی کوشش کرنے لگی تاکہ اسے موسیٰ کے بارے میں شک میں مبتلا کر دوں، تاکہ وہ موسیٰ کو چھوڑ دے، لیکن وہ لڑکی نہ جانے کس مٹی کی بنی تھی۔ موسیٰ کا پیچھا چھوڑنے کا اس کا کوئی ارادہ نظر نہیں آ رہا تھا، بلکہ ایک دن تو اس لڑکی نے حد ہی کر دی۔ میں موسیٰ کے کپڑے استری کر رہی تھی جب وہ میرے پاس آئی۔ کہنے لگی، موسیٰ کے کپڑے آج کے بعد سے میں استری کیا کروں گی۔ موسیٰ کا کوئی بھی کام آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے اس لڑکی سے پوچھا کہ میں کیوں نہ کروں، میں اس کی بیوی ہوں، یہ میرا فرض ہے۔ میری بات سن کر وہ لڑکی مسکرانے لگی، کہنے لگی، صرف نام کی بیوی ہیں آپ اس کی، بہت جلد وہ مجھ سے شادی کر لے گا۔ میں اس لڑکی کی بات سن کر بے حد پریشان سی ہو گئی۔ وہ لڑکی اب ہر وقت موسیٰ کے آس پاس رہنے لگی۔ میں جب بھی اس لڑکی کو موسیٰ کے آس پاس دیکھتی تو میرا دل جلنے لگتا۔ وہ مجھے موسیٰ کے کسی کام کو ہاتھ نہیں لگانے دیتی تھی۔ میں نے اس بات کی شکایت کر دی کہ اس لڑکی کا یہاں رہنا مناسب نہیں ہے۔ اب جب کہ میں موسیٰ کے نکاح میں ہوں، یہ مجھے موسیٰ کے دل میں جگہ بنانے نہیں دے رہی۔ میری بات سن کر میری ساس نے مجھے حیرت سے دیکھا، کہنے لگی، موسیٰ نے صرف ایک رسم نبھائی ہے، وہ اس نکاح کے لیے راضی نہیں تھا، اسی لیے میں اس کی شادی راشدہ سے کر دوں گی۔ یہ سننا تھا کہ میرے اندر اس لڑکی کے لیے نفرت کے جذبات ابھرنے لگے۔ میں نے موسیٰ کو پانے کے لیے اپنے شوہر تک کو زہر دے دیا، تو یہ لڑکی کیا چیز ہے؟ ایک رات میں اپنے کمرے سے اٹھ کر موسیٰ کے کمرے میں چلی گئی۔ وہ گہری نیند سو رہا تھا۔ میں اس کے ساتھ جا کر لیٹ گئی۔ کمرے کا دروازہ بھی بند نہیں کیا تھا تاکہ راشدہ مجھے موسیٰ کے ساتھ دیکھ لے، اور ہوا بھی یہی۔ وہ شاید موسیٰ کو جگانے آئی تھی۔ مجھے اس طرح سے دیکھ کر وہیں سے پلٹ گئی، لیکن پھر بھی وہ موسیٰ کے ساتھ ویسے ہی ہنس بول رہی تھی۔ مجھے اس لڑکی کی ڈٹائی پر غصہ آنے لگا۔ میں نے چند دن بعد جان بوجھ کر الٹیاں کرنا شروع کر دی۔ میں نے کہا، میں امید سے ہوں، رات کو میں موسیٰ کے ساتھ ہوتی ہوں۔ میری اس بات پر وہ لڑکی مجھ سے لڑنے لگی، پھر موسیٰ سے کہنے لگی کہ وہ اس سے شادی نہیں کرے گی، کیونکہ وہ یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ موسیٰ 2 بیویوں کو ایک ساتھ رکھے، یا تو وہ اسے چھوڑ دے یا مجھے چھوڑ دے۔ موسیٰ نے کہا کہ وہ ایک ہی بیوی رکھ سکتا ہے اور مجھے نہیں چھوڑے گا۔ وہ لڑکی یہ سن کر واپس چلی گئی۔ ایک دن موسیٰ نے مجھ سے کہا کہ وہ میرے ساتھ زندگی گزارنا چاہتا ہے۔ میری خوشی کی تو انتہا نہیں رہی، میری خواہش پوری ہونے جا رہی تھی۔ پھر موسیٰ میرے کمرے میں آیا۔ اس نے ایک رومال سے اپنا منہ چھپا رکھا تھا۔ مجھ سے کہنے لگا کہ اگر مجھے یہ سچ بتا دو کہ تم نے اس دن بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا تو میں تمہیں خوشی سے اپنا لوں گا، کیونکہ میں اس تہہ خانے میں اپنے بھائی کی ڈیڈ باڈی دیکھ چکا ہوں۔ میں نے اسے کہا کہ میں نے تمہاری قربت کی خاطر بڑی قربانیاں دی ہیں۔ میں نے سب کچھ سچ بتا دیا۔ اس شخص نے بھی اپنا رومال اتار دیا۔ اسے دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ وہ تو فیضان تھے، میرے پہلے شوہر۔ میں نے کہا، میں نے تو آپ کو مار ڈالا تھا۔ پھر انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ مرے نہیں تھے۔ اسی تہہ خانے کا ایک راستہ باہر کی جانب کھلتا تھا۔ وہ وہاں سے باہر نکل گئے اور نہر میں جا کر گر گئے۔ وہ نہر انہیں بہا کر دوسرے گاؤں میں لے گئی۔ وہیں کسی نے ان کی جان بچا لی۔ جب انہیں ہوش آیا تو پتا چلا کہ وہ 6 ماہ سے بے ہوش تھے۔ پھر پہلے انہیں کچھ یاد تو نہیں آیا۔ اس کے بعد جب ان کی یادداشت واپس آئی تو وہ چپکے سے گاؤں آ گئے۔
اس وقت تک میرا نکاح موسیٰ سے ہو چکا تھا۔ انہوں نے موسیٰ کو سب کچھ بتا دیا۔ میرے منہ سے سچ اگلوانے کے لیے سارا ڈرامہ رچایا گیا تھا۔ میری حقیقت سامنے آ گئی تھی، اسی لیے موسیٰ نے مجھے طلاق دے دی۔ مجھے کسی نے بھی نہیں اپنایا۔ میں ایک دربار کے باہر بھیک مانگنے پر مجبور ہو گئی۔ میرا سارا حسن ماند پڑ گیا تھا جس پر مجھے غرور تھا۔ یہ میرے غرور اور ناشکری کی سزا تھی جو مجھے ملی۔ تو یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔